سید عظیم ملت لیجے سلام ہمارا، سید عظیم ملت لیجے سلام ہمارا، اے رہبر شریعت لیجے سلام ہمارا، سید عظیم ملت اے رہبر شریعت لیجے، حافظ معین الدین کے صدقے امیر الدین، حافظ معین الدین کے صدقے امیر الدین، دی ہے تمہیں ولایت لیجے سلام ہمارا، سید اے رہبر شریعت لیجے، ایک وقت میں تھے حاضر دو دو مقام پر تم، ایک وقت میں تھے حاضر دو دو مقام پر تم، ایسے ہو با کرامت لیجے سلام ہمارا، سید ایک سمت حاسدی ہے، ایک سمت دی کے دشمن، ایک سمت حاسدی ہے، ایک سمت دی کے دشمن، کیجے میری حفاظت لیجے سلام ہمارا، سید عظیم ملت لیجے، اے رہبر شریعت لیجے، جیلانی اور مہتاب مل کر یہ کہہ رہے ہیں، جیلانی اور مہتاب دونوں یہ کہہ رہے ہیں، ابن عزیز ملت لیجے سلام ہمارا،